अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खैर आफियत से और शादो आबाद रखे। मज़ेदार सा टेम्पटिंग सा और खूबसूरत से कलर वाला ये बना है जनाब देसी चिकन पुलाव, जो कि बहुत ही ईजी रेसिपी और बड़े मज़े का बनता है। और बस एक दो टिप हैं ऐसी जो आगे आप रेसिपी में देखेंगे, जिसकी वजह से इस पुलाव का स्पेसिफिक कलर आता है और मज़ेदार सा ये खड़ा खड़े चावलों वाला आपको पुलाव नज़र आ रहा है जो ये बना है। तो आगे तक देखते रहिएगा। ये देखें साथ में बनाया ग्रीन रायता, साथ में मैंने इसके अंदर कीरा और टमाटर वगैरह काट लिए थे और सॉरी प्याज काट लिए थे। तो बस आगे तक देखिएगा। चैनल पे न्यू है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अपने प्यार से जरूर शेयर कीजिएगा। आ जाए मेरे किचन में चलते हैं। और ये देखें पूरा होल चिकन मैंने लिया और यहाँ पर हम जो है ना होल चिकन ही मिलता है, तो यहाँ पर लाकर उसको मैं कटिंग करती हूँ। और मैंने तो बहुत सारे ब्लॉग में बताया हुआ भी है कि मैं चिकन काटने में माशाल्लाह बड़ी मास्टर हो गई हूँ। बड़ी जल्दी से कट जाता है क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी ना कट्स लगे हुए होते हैं और उन्हीं कट्स पे आप अगर नाइफ चलाएं ना तो आराम से कटिंग हो जाती है, तो इतना कोई इशू होता नहीं है और सभी आराम से काट सकते हैं इस चिकन को। तो अच्छा जी, यहाँ पर मैं चिकन वगैरह काट रही हूँ और आगे आप रेसिपी के सारे स्टेप देखते रहिएगा, कोई भी स्टेप मिस नहीं कीजिएगा। और एक स्टेप जो है इसका मैं आपको आगे जाके बताऊंगी, तो उसको आपने जरूर खास तौर पे उसको नोट करना है। अच्छा जी, चिकन धुल रही है, काम हो रहा है, साथ साथ जबरदस्त सा देसी पुलाव की तैयारी हो रही है। तो साथ में ना मैं आपसे आज बहुत ही अहम टॉपिक भी डिस्कस करने लगी हूँ और इस टॉपिक को आज के वक्त की बहुत बड़ी ज़रूरत है। सब जानते हैं आज माशाल्लाह से 17 रमज़ानुल मुबारक है, ठीक है। और 17 रमज़ानुल मुबारक के दिन कुछ वाक़या हुआ था। वो वाक़या क्या था? इस्लाम जब नया नया इस्लाम आया था, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह ताला के दिए हुए नए मज़हब की, यानी इस्लाम एक न्यू मज़हब था, एक रिलीजन था नया, उस वक्त उसकी जो है वो भरपूर तरीके से उसको फैलाने में और जितने भी उनके साथ सहाबी कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम जमा हुए थे उनके साथ, वो उन सब के साथ मिलकर एक बेहतरीन काम कर रहे थे। उन्हीं दिनों में जो इर्द गिर्द के कुफ़ार थे ना, वो बहुत ही ज़्यादा उनके रास्ते की रुकावटें बन चुके थे और उनके लिए बहुत मसले खड़े कर दिए थे, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उनके लिए खड़ी कर दी थी। आज का दिन जो है ना ग़ज़वाए बदर का दिन है। 17 रमज़ानुल मुबारक में ग़ज़वाए बदर हुई थी, जिसके अंदर आप ने अगर इस्लामियात पढ़ी है मैट्रिक में और 9-10 में इस्लामियात में, ये वाक़यात जो है वो बड़ी अच्छी और डिटेल से हमने इसको तैयारी भी की थी और पेपर में भी दिया है ये। और वैसे भी अगर हमने हदीसों से इसको पढ़ा और इसको कुरान शरीफ में भी इसका जिक्र आया है। और 313 सहाबा इकराम थे उस वक्त आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, सिर्फ 313। इनके मुकाबले में हज़ारों कुफ़ार थे। और ये 313 सहाबी जो थे ना, ये इतने नडर, इतने स्ट्रॉन्ग और इतना इनके अंदर एतमाद पैदा हो चुका था उन थोड़े से दिनों में, यानी इस्लाम को आए हुए सिर्फ थोड़े से दिन हुए थे और वो इतने स्ट्रॉन्ग हो चुके थे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी के साथ ऐसे जुड़ गए थे कि जैसे एक मुट्ठी हो गए। तो ये यूनिटी थी ना, ये जो इत्तेहाद था, इसने उनको उस जंग में कामयाबी अता की थी। वो सिर्फ 313 थे और हज़ारों का मुकाबला उन्होंने उतनी ही दलेराना और इंतहाई शुजाअत के साथ किया था। और आज भी ये जो बड़े बड़े जो नॉन मुस्लिम्स हैं ना, अगर आप ये फिलोसफर्स हैं और ये जो एनालिसिस करने वाले लोग हैं, ये अपनी बुक्स में इस जंग को मेंशन कर चुके हैं, सिर्फ इस वजह से कि अगर इंसान चाहे और वो थोड़ी तादाद में भी हो ना, लेकिन अगर वो यूनाइटेड हो तो वो कुछ भी कर सकता है, बड़े से बड़े तूफान का मुकाबला भी कर सकता है। आज की बात में अगर इस दुनिया की बात करूँ ना, ये तो 1400 साल पहले की बात है ना, जिसमें अल्लाह पाक ने अपने नबी के ज़रिए उनके सहाबा के ज़रिए दिखा दिया कि अगर इंसान यूनाइटेड हो जाए तो वो क्या नहीं कर सकता, वो तूफ़ान का मुकाबला भी कर सकता है। तो आज के ज़माने की अगर बात करें ना, तो इस वक्त की रिसर्च के मुताबिक पूरी दुनिया में 1.7 से 1.8 बिलियन, यानी तकरीबन आप समझ लें कि तकरीबन 2.25 अरब के करीब इस वक्त मुसलमानों की तादाद हो चुकी है माशाल्लाह से, ठीक है ना। लेकिन आपके सामने हालात हैं, पूरी दुनिया के हालात आपके सामने, और स्पेसिफिकली आजकल के दिनों में ये जो जंग शुरू हो गई है और इसमें आप सब इर्द गिर्द देख रहे हैं क्या हो रहा है। आप लोग सब समझदार हैं, देखने वाले हैं, जानने वाले हैं, रिसर्च किया करें, समझा करें इन चीज़ों को, इन सिनेरियोज़ को समझें, इन हालात को समझें कि ये किस तरफ जा रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी रीज़न और इस तकलीफ दे हालात की सबसे बड़ी रीज़न सिर्फ और सिर्फ यही है कि यूनिटी नहीं है, वो इत्तेहाद ही नहीं है, वो 313 वाला इत्तेहाद चाहिए इस वक्त
کسی بھی کمیونٹی کو اسٹرانگ ہونے کے لیے اسے اتحاد کرنا، اسے ایک یونٹی میں آنا، ایک ٹیم بننا ضروری ہے، اور ہمارے ہاں ایسا کوئی کانسیپٹ سمجھ نہیں آ رہا. سب تتر بتر ہیں، سب ادھر ادھر اپنے اپنے مفادات کی خاطر اپنے آپ کو اپنے ملک کے حالات کو بہتر رکھنے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن دوسروں کی ہیلپ کرنا، اور دوسرے کون ہیں؟ ہم ہی ہیں نا، ہماری بہن بھائی ہیں سارے. وہ آج ہی خبر آئی ہے کہ اب بیت المقدس پہ جو ہے وہ اسرائیلی فورسز کا بالکل قبضہ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے نا. اور اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہی ہے کہ وہ ہمیں دکھا رہا ہے کہ دیکھو میرے پاس طاقت ہے، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. تو بات صرف کہنے کی یہی ہے. دیکھیں، اگر اس میں کسی کو برا لگ رہا ہے یا کچھ اچھا لگ رہا ہے یا میری باتیں عجیب لگ رہی ہیں، تو میں صرف اپنے دل کی بات کر رہی ہوں، جو مجھے سمجھ آ رہی ہے میں صرف وہ کہہ رہی ہوں. کیونکہ ہمارے ہاں صرف اور صرف اسی چیز کی کمی ہے کہ ہمارے پاس یونٹی نہیں ہے. انتہائی سے زیادہ کمی ہے اس چیز کی. تو میں تو بس یہی دعا کرتی ہوں ہر نماز میں اللہ رب العزت سے کہ اللہ تو نے اگر مسلمانوں کو ابھی تک زندہ رکھا ہوا ہے، اگر یہ اسلام ریلیجن جو ہے وہ ابھی تک زندہ ہے، تو صرف اور صرف اس لیے کہ تو چاہتا ہے کہ یہ آگے بڑھے. تو ہم مسلمانوں کو آپس میں یونٹی دے، ہمیں اتحاد دے، ہمیں وہ 313 والا جذبہ دے جو کہ ہمارے اندر بالکل ختم ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے ہمیں. اچھا جی، یہ دیکھیں زبردست سا تیاری ہو گئی ہے. چکن انین فرائی ہو گئے ہیں. اچھا، جو اہم ٹپ تھی نا، میں نے کہا تھا آپ کو میں دیسی چکن کی بتاؤں گی، وہ یہ ہے کہ چکن پلاؤ کا جو کلر آتا ہے نا، وہ آتا ہے چاول. اس کے جو آپ نے انین فرائی کرنا ہے نا، انین کو آپ نے کرنا ہے تھوڑا سا ڈارک براؤن، ٹھیک ہے. اس کا کلر آپ نے ڈارک کرنا ہے. جو انین کا ڈارک براؤن کلر ہوگا نا، وہ جلنے والا کام نہیں کرنا بالکل، مطلب بالکل جو گولڈن براؤن سے ہلکا سے 1 منٹ کا اور فرائی کریں گے تو آپ کو ڈارک براؤن انین ملیں گے. اور وہ جو آپ کے پرفیکٹ کلر دیں گے نا پلاؤ کا، اس سے آپ کا کلر اور پلاؤ کا جو کلر ہے نا وہ لاجواب ہو جائے گا اور کھانے میں بھی بڑا مزے کا لگے گا. تو جی، اس کے اندر میں نے ڈال دیا تھا پورا چکن، کیوبس بنا کے رکھے تھے جو جنجر گارلک کے، وہ ڈال دیے. 2 میڈیم سائز آلو ڈالے، اور ایک اچھا خاصا بڑا سائز جو تھا ٹماٹر، 3-4 ہری مرچیں ڈال کر. اور یہ دیکھیں میں نے ابھی اسپائسز آپ کے سامنے بنائے تھے. اس کے اندر میں نے جو اسپائسز ڈالے تھے یوگرٹ کے اندر، تو وہ بھی میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا. اب یہ مسالہ اتنا پیارا بھن جائے گا، اتنا خوبصورت کلر آئے گا. قورمے کا، پلاؤ کا قورمہ بھی ہوتا ہے نا، جیسے بریانی کا قورمہ ہوتا ہے. تو یہ جو اس کا مسالہ بنے گا وہ دیکھے گا، آپ کو میں ابھی آگے دکھاؤں گی. تو اب ہمیں صرف اور صرف تیاری یہ کرنی ہے. بات وہی ہے نا کہ ہم اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکیں، اور ہم اپنے آپ کو اس چیز کے، ہم اپنے آپ کو کٹہرے میں لائیں. ہم اپنے آپ سے کوشچن کریں، اپنے آپ سے کوشچن یہ کریں کہ ہم کیا کر رہے ہیں اس ساری سچویشن میں، ہمارا کیا رول پلے ہے. کیا ہم کچھ کر پا رہے ہیں؟ کیا ہم کوئی آواز اٹھا پا رہے ہیں؟ کم از کم آواز تو اٹھا ہی سکتے ہیں نا. کہا جاتا ہے نا ایمان کے 3 درجے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کفر کے خلاف کھڑے ہو جائیں اور میدان جنگ میں اتر جائیں، ٹھیک ہے، جنگ لڑیں. دوسرا یہ کہ آپ کم از کم ظالم بادشاہ کے سامنے آواز اٹھا سکیں، ٹھیک ہے، اگر ظلم ہو رہا ہے کہیں تو وہاں پہ آواز اٹھائیں. اور تیسرا یہ کہ اگر آپ آواز بھی نہیں اٹھا سکتے، اتنے کمزور ہیں، تو آپ کم از کم دل میں تو اسے برا سمجھیں. تو یہ 3 جو ایمان کی اس وقت اسٹیٹس ہیں نا، وہ ان میں سے ہم کس اسٹیٹ پہ پورا اترتے، کم از کم یہ تو ہم اپنے انالیسس کر ہی سکتے ہیں، اپنی پرسنالٹی کا اپنے آپ کو سمجھ سکتے ہیں اتنا. تو کوشش کریں، یہ ہمارا ذمہ داری ہے، ہماری ذمہ داری ہے، ہمارا کام ہے. جو دنیا کے آپ کام کر رہے ہیں وہ کریں، نو پرابلم، کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن ساتھ ساتھ ان چیزوں کو بھی لے کے چلیں جو آپ کی ایمان کا حصہ ہے. میں یہاں عمان میں ہوں ماشاءاللہ سے، تقریباً 2 سال ہونے والے مجھے. الحمدللہ اس کنٹری کو چوز کرنے کا بھی صرف اور صرف ایک ہی ریزن تھا کہ یہ بہت پیسفل ہے. یہاں کے لوگ اتنے پیارے، اتنے ٹھنڈے مزاج کے ہیں اور بہت ہی ملنسار ہیں. اچھا، یہاں پر جو ہے نا بالکل بھی جنگ کو فیور نہیں دی جاتی ہے، بالکل بھی. یہاں پر لوگ پسند نہیں کرتے، نہ گورنمنٹ پسند کرتی ہے کہ جنگ کی کوئی معاملات جو ہیں وہ پوری دنیا میں ہوں. فلسطین کا بھی بے انتہا ساتھ دیا انہوں نے، فل سپورٹ کی ہوئی ہے انہوں نے. یہاں سے بے شمار NGOs ہیں جو کہ فلسطین کو سپورٹ کرتی ہیں، اور وہاں پہ فوڈ وغیرہ اور جو بھی ان کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کرنے کی یہاں سے کوشش کرتی ہیں، کیونکہ یہاں سے جانا بائی روڈ ہی جاتے ہیں تقریباً، تو بہت آسانیوں سے، اور پانی کی شپ سے یا اس طرح سے جاتے ہیں. تو یہاں پہ ماشاءاللہ اتنا پرسکون ماحول ہے، اتنا پرسکون ماحول ہے. لیکن افراتفری گلف میں بہت زیادہ ہے، اور وہ کن کنٹریز میں ہیں آپ خبروں میں دیکھ ہی رہے ہوں گے. ہمارے پڑوس میں ہے UAE، ٹھیک ہے، اور اس طرف کے پڑوس میں ہے قطر. یہ دونوں مین کنٹریز ہیں جہاں پہ بے انتہا
سمجھے کہ اب افراتفری کا مقام ہے، اور وہاں سے لوگ بھاگ رہے ہیں، نکل رہے ہیں، جا رہے ہیں. ابھی کیوں جا رہے ہیں مجھے نہیں پتا. اور ابھی آپ نیوز میں بھی دیکھ چکے ہوں گے، حالانکہ وہاں کی گورنمنٹ بہت سپورٹ کر رہی ہے، فل سپورٹ کر رہی ہے، اور لوگوں کو خود نکلنے میں آسانی دے رہی ہے، ان کو طریقے بتا رہی ہے کہ آپ یہ کریں یہ کریں. لیکن مسئلہ وہی ہے نا کہ لوگ جو اپنی ساری پراپرٹیز چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں، وہاں پہ پراپرٹیز کریش ہو گئی ہیں، اسٹیٹ ایجنٹس جو ہیں وہ بہت ہی دیوالیہ ٹائپ ہو گیا، مطلب بہت زیادہ اکانومی جو ہے وہاں کی خراب ہو گئی ہے. تو یہ بس یہی مقصد تھا مجھے صرف بتانے کا کہ جہاں یونٹی نہیں ہوتی وہاں یہ ہوتا ہے، جہاں اتحاد نہیں ہوتا وہاں یہ ظلم آپ کو اس طرح کی تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. تو بس دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو، ہم مسلمانوں کو ایک جان ایک مٹھی ہونے کی، 313 جیسا اتحاد اور جذبہ پیدا کرنے کی توفیق دے دے. یہ دیکھیں جی زبردست سا دیسی چکن پلاؤ جو ہے وہ تیار ہو گیا ہے. مجھے امید ہے آج کا بلاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا تو ضرور کمنٹ کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اپنے پیاروں کے ساتھ میری باتوں کو آگے تک پھیلایا کریں، اور لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنا خیال رکھیں. میں اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.